मूसलाधार बारिशों के बाद सैलाबी रेलों ने कराची को डबो दिया। गेमाड़ी से सुरजानी हर जाने पानी की हुक्मरानी। शहर की मरकजी शाहराहें पानी में गायब हो गई। कई मकामात पर गटर उबल गए। गंदा पानी सड़कों पर आ गया। तेज बहाव मोटरसाइकिल और गाड़ियों को बहा ले गया। शहरी बेबसी से अजियतनाक सूरत हाल देखते रह गए। मंजिलों को जाने वाले सड़कों पर रुल गए। नशेबी इलाकों में घुटनों घुटनों पानी खड़ा हो गया। मकानों में डेरा डालकर बैठ गया। मुख्तलिफ हादसात में 2 बच्चे जान बहक। मलीर के थदो डैम में शगाफ पड़ गया। करीबी देहात मुतासर होने का खतरा बढ़ गया। 1931 के बाद कराची में अगस्त की बारिशों का रिकॉर्ड टूट गया। गुलिस्तान जौहर में पहाड़ी तोदा गाड़ियों पर आ गिरा। देखने वालों की चीखें निकल गईं। खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। सैलाबी सूरत-ए-हाल की वजह से कराची की मुतादिद सड़कें ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गईं। कोरंगी कॉजवे लेस्ट्रेला से नाजिमाबाद जाने वाला रोड बंद। सपूरा चुरंगी से हसन स्क्वायर आने और जाने वाले रोड पर कई फीट पानी जमा। एमए जिन्ना रोड के करीब औरंगजेब मार्केट की दुकानें डूब गईं। पाक फौज के एहलकारों का रेस्क्यू ऑपरेशन। बेशतर इलाकों से बिजली भी गायब। के इलेक्ट्रिक के 300 से ज्यादा फीडर्स ट्रिप कर गए। पीएनपीस में धमाकों और तार टूटने की वजह से बारिश थमने के कई घंटे बाद भी बिजली बहाल ना हो सकी। आज सबसे ज्यादा बारिश फैसल बेस पर 125 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। शहर में बारिश थमने का फिलहाल कोई इम्कान नहीं। महकमा मौसमियात ने हालिया मानसून सिस्टम से जुमेरात की सुबह तक मजीद बारिश का इम्कान जाहिर कर दिया। 29-30 अगस्त को नया सिस्टम दाखिल होने का इम्कान। वज़ीर आला सिंध ने पूरे सूबे में रेन इमरजेंसी नाफिज कर दी। जो है मस्जिदों में नहीं जा रहे हैं, घरों से मैसूर हो गए हैं। बिजली की तो मत पूछो, उनको झोली उठा के बददुआ देने का दिल करता है। छोटे छोटे हमारे बच्चे नाश्ता भी नहीं करा, हमने कुछ भी खाना वाना नहीं बनाया, आटा वाटा सब पानी में भेजा हमारा। हैदराबाद में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। शहर में नकासियाब का निजाम दरहम बरहम। अंडरपास में पानी भर गया। सड़कें नदी नालों में तब्दील हो गई। घरों में पानी आ गया। कई अस्पतालों के अंदर और बाहर 3-3 फुट पानी जमा। लतीफाबाद कासिमाबाद के नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। कई इलाकों में रात में मौसम होने वाली बिजली अब तक बहाल न हो सकी। महकमा मौसमियात के मुताबिक हैदराबाद में 139 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। आज भी वक्फे वक्फे से बारिश का इम्कान। सिंध के शहरों की बदी, मीरपुर खास, दादू, नौशेरो फेरोज, पड़ीदन, सजावल में भी बादल जमकर बरसे। शदीद बारिश के बायस जम्पीर रेलवे स्टेशन पर खड़ी मुसाफिर ट्रेन पर दरख्तान गिरा। हैदराबाद रेलवे स्टेशन का ट्रैक पानी में डूब गया। ट्रेन की आमद-ओ-रफ्त में ताखीर। 3 ट्रेन को रोक दिया गया। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों का सिलसिला जारी। हरनाई और उसके गिरदो-नवा में गरज चमक के साथ तूफानी बारिश। नदी नालों में सैलाबी पानी आने के बायस हरनाई का जमीनी राबता मुनक़ता। जिला मस्तोंग और बोलान में भी बारिश से नदी नालों में पानी आ गया। रावलपिंडी इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश। वाक़ा रावलपिंडी ने रेन इमरजेंसी नाफिज कर दी। फैजाबाद पुल दरिया का मंजर पेश करने लगा। गाड़ियां डूब गईं। कई घंटों तक ट्रैफिक भी जाम रहा। वफाकी काबीना ने नवाज शरीफ को वतन वापस लाने की मुत्तफिका मंजूरी दे दी। वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि किसी भी किस्म की कोई ब्लैकमेलिंग बर्दाश्त नहीं की जाएगी। नवाज शरीफ को वतन वापस लाने के लिए कानूनी पहलुओं का जायजा लिया जाए। हुकूमत की लीगल टीम को साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को वापस लाने का टास्क सौंप दिया गया। वफाकी काबीना ने मालियाती पॉलिसी बोर्ड में मारूफ इकोनॉमिस्ट की नामजदगियों और बलूचिस्तान में इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत FC की खिदमात लेने की भी मंजूरी दे दी। शिकायत और तहफ़्फ़ुज़ात के बाद मौलाना फजलुर रहमान से सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ की मुलाकात। ऑपोजिशन लीडर ने कहा मुकम्मल इत्तेफाक है कि पार्लियामेंट के अंदर और बाहर की जमातों को इकट्ठा करके मुशावरत को आगे बढ़ाएं। APC भी होगी। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान का कहना है कि पहले ऑपोजिशन की छोटी जमातों में मुशावरत होगी,
پھر مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی سے رابطہ کیا جائے گا۔ تقسیم اور یکسوئی کا فقدان پاکستان اور عوام کے لیے مفید نہیں، تحفظات اور شکایات دور کر کے مشترکہ اور مستحکم حکمت عملی اپنانا ہوگی۔ بلاول بھٹو اور شہباز شریف سے بار بار ڈسے جانے کے بعد بھی مولانا کو چین نہیں آ رہا۔ وزیر اطلاعات پنجاب کی مخالفین پر لفظی گولہ باری جاری، کہا کہ پتہ نہیں مولانا علی شریف اور آل زرداری کے ہاتھوں کب تک استعمال ہوتے رہیں گے۔ فیاض چوہان نے کہا کہ منافقت، دھوکہ دہی، 2 نمبری اور جھوٹ نون لیگی قائدین کی عادت ثانیہ بن چکی ہے۔ شہباز شریف نے کل قوم کے سامنے بڑے جھوٹ بولے۔ حکومتی مذاکراتی ٹیم اور نجی بجلی گھروں کے درمیان مذاکرات مکمل۔ ذرائع کے مطابق نجی بجلی گھروں سے مذاکرات کے نتیجے میں اگلے 7 سے 10 سال میں 675 ارب روپے کی بچت ہوگی۔ حکومتی ملکیتی کوئلے گیس سے چلنے والے کارخانوں پر یہی اصول لاگو ہوئے تو اگلے 20 سے 25 سال میں 5000 ارب روپے کی بچت ہوگی۔ نجی بجلی گھروں کا منافع مقامی سرمایہ کاروں کو ڈالر کی بجائے روپے میں ادا کیا جائے گا۔ بیرونی سرمایہ کاروں کا منافع ڈالر میں ہوگا، لیکن شرح 15% سے کم ہوگی۔ کابینہ سے منظوری کے بعد حکومتی ادارے نجی بجلی گھروں سے باقاعدہ معاہدے کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے مسلم لیگ نون کے رکن پنجاب اسمبلی اشرف انصاری کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ کی حلقے کے مسائل جلد حل کرنے کی یقین دہانی۔ عثمان بزدار نے کہا کہ سابق حکمرانوں کی طرح نمائشی منصوبوں پر نہیں بلکہ عوامی ضروریات کے مطابق پروجیکٹس پر کام ہو رہا ہے۔ کہا کہ گجرانوالہ کو اس کا جائز حق دیں گے، گجرانوالہ کو موٹر وے سے لنک کرنے سے متعلق جلد خوشخبری دیں گے۔ چیئرمین نیب جاوید اقبال کا نیب لاہور کا دورہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے اہلکاروں کے خلاف نجی ہوٹل کو شراب لائسنس کے اجرا کی تحقیقات اور صوبائی وزراء علیم خان اور سبطین خان کے خلاف تحقیقات میں پیش رفت سے آگاہ کیا گیا۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف اور ان کے اہل خانہ کے خلاف مبینہ منی لانڈرنگ کے ریفرنس میں پیش رفت پر بریفنگ دی گئی۔ چیئرمین نیب نے تمام کیسز کی تحقیقات کو جلد سے جلد منطقی انجام تک پہنچانے کی ہدایت کی۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے کہا ہے کہ نیب کو بند کرنے کا اپوزیشن کا مطالبہ درست نہیں۔ نیب کو بند کرنا ملک میں کرپشن کو جائز قرار دینے کے برابر ہے، تاہم اس میں بہتری کے لیے اصلاحات لائی جا سکتی ہیں۔ برطانیہ سے کسی سیاسی ملزم کو پاکستان لانے کا کوئی معاہدہ نہیں، اگر عدالت کہے تو کوئی صورت سامنے آ سکتی ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے احتساب شہزاد اکبر کی تقرری کے خلاف درخواست قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ادھم منلہ نے ریمارک کیے کہ اگر وزیر اعظم نے ایک اہل شخص کو اپنا مشیر نہیں رکھا تو یہ ان کی ثوابدید ہے۔ وزیر اعظم پارلیمنٹ کو جواب دہ ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم پارلیمنٹ کو مضبوط کریں۔ اب کیا ایسی چیز ہوئی کہ خدشہ پیدا ہو گیا کہ مشیر احتساب نیب میں مداخلت کر رہے ہیں؟ درخواست گزار کے وکیل کا موقف ہے کہ غیر منتخب نمائندوں کو رکھنا آئین اور قومی اسمبلی رولز کے بھی خلاف ہے۔ جج کے چھٹیوں پر جانے کے باعث توشخانہ ریفرنس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی مؤخر۔ نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے اور مرکزی ریفرنس پر سماعت اب 9 ستمبر کو ہوگی۔ توشخانہ ریفرنس میں سابق صدر آصف زرداری، سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی اور دیگر ملزمان نامزد ہیں۔ وفاقی وزیر فواد چودھری نے ساتھی وزیر غلام سرور خان کے بیان کو نامناسب قرار دے دیا۔ ایک بیان میں کہا کہ سیاست حریفوں کو قتل کرنا نہیں، یہ خیالات کی جنگ ہے۔ غلام سرور خان نے گزشتہ روز کہا تھا کہ ملک کو لوٹنے والے واجب القتل ہیں، اتنا ظلم چنگیز اور ہلاکوں نے نہیں کیا جتنا ان 2 جماعتوں نے ملک پر کیا ہے۔ سپریم کورٹ کو صرف ماتحت عدلیہ کے فیصلے کی توثیق کرنی چاہیے، کوئی غلطی نظر نہ آئے تو مختصر فیصلہ دینا چاہیے۔ تفصیلی وجوہات اور دوبارہ تحقیقات کرنا غیر ضروری اور عوام کے وقت کا ضیاع ہے۔ وقت بچا کر ان فیصلوں پر لگانا چاہیے جن سے اختلاف کیا جائے۔
سپریم کورٹ کا ماتحت عدالتوں کے فیصلوں سے متعلق حکم جاری. سپریم کورٹ کے فیصلے پر نظر ثانی اپیلوں میں فیصلہ تحریر کرتے ہوئے جسٹس منصور علی نے لکھا کہ کوئی چیز پتھر پر لکیر نہیں ہوتی. بدلتے وقت کے ساتھ دنیا بھر کی عدالتوں میں جدید طریقے اپنائے جا رہے ہیں. پنجاب میں اسکول کھلنے پر ایک کلاس کے تمام بچے بیک وقت نہیں آئیں گے. کلاسز ڈبل شفٹ میں ہوں گی یا باقی طالب علم دوسرے روز آئیں گے. ٹیچرز کا کورونا ٹیسٹ لازمی ہوگا. ٹیچرز 3 دن پہلے کا ٹیسٹ ساتھ لائیں گے. خیبر پختونخوا میں تعلیمی ادارے 15 ستمبر سے کھولنے کا اعلامیہ جاری. اسکولوں کو جراثیم کش مواد اور صابن کی فراہمی یقینی بنانا ہوگی. تمام اسکول کے اسٹاف کو کورونا SOPs پر عمل درآمد کرنے کی تربیت دی گئی ہے. اسکولوں میں سینیٹائزرز اور ماسک کے استعمال کو لازمی بنایا جائے گا. کراچی میں 265 ایکڑ زمین کی غیر قانونی منتقلی کا کیس. سیکرٹری بلدیات روشن شیخ، ڈائریکٹر لینڈ وسیم لالا فضل الرحمان کو احتساب عدالت نے 2 ستمبر تک عدالتی ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. تینوں ملزمان کو نیب نے گزشتہ روز سندھ ہائی کورٹ سے ضمانت مسترد ہونے کے بعد گرفتار کیا. جعلی اکاؤنٹ کیس میں ملزم انور مجید بھی علاج کے لیے بیرون ملک جانے کے خواہش مند. سپریم کورٹ میں درخواست پر سماعت کے دوران جسٹس قاضی امین نے کہا بدقسمتی سے بیرون ملک علاج کے حوالے سے ماضی کا تجربہ اچھا نہیں رہا. انور مجید کے وکیل منیر اے ملک بولے سندھ ہائی کورٹ نے کہا کہ بیرون ملک علاج کی اجازت دینے کا قانون میں تصور نہیں. انور مجید کا آپریشن بیرون ملک ہی ہو سکتا ہے. درخواست ضمانت پر سماعت 2 ستمبر تک ملتوی. جکارتا میں سفارت خانے کی فروخت سے متعلق ریفرنس کے مرکزی کردار سابق سفیر میجر جنرل ریٹائرڈ سید مصطفیٰ انور کو اس وقت کے صدر پرویز مشرف نے تحفظ دیا. بدعنوانی کا معاملہ اٹھانے والے دفتر خارجہ کے سینئر افسر کو ریٹائرمنٹ تک OSD بنائے رکھا. دی نیوز نے 2002 اور 3 میں اسکینڈل پر سے پردہ اٹھایا تھا. افغان طالبان کے وفد کی ملا برادر کے سربراہی میں وزارت خارجہ آمد. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے افغان طالبان کے وفد کا خیر مقدم کیا. طالبان وفد وزیر خارجہ کو طالبان امریکہ معاہدے پر عمل درآمد کے بارے میں آگاہ کرے گا. افغان طالبان وفد حکومت کی دعوت پر پاکستان آیا ہے. وفاقی وزیر فواد چودھری نے کہا ہے کہ پاکستان میں بننے والی گاڑیوں کے اسٹینڈرڈز طے کر لیے گئے. 1 ماہ میں ابتدائی اسٹینڈرڈز کابینہ میں منظوری کے لیے پیش کر دیے جائیں گے. فواد چودھری نے کہا کہ یہ ان کے اندازے سے بہت مشکل کام تھا. بہت رکاوٹیں ڈالی گئیں لیکن وہ جو ٹھان لیتے ہیں وہ کرتے رہتے ہیں. چیف سیکرٹری پنجاب جواد رفیق ملک کی ہدایت پر محکمہ خوراک اور انتظامیہ کا گندم اور آٹے کے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف ایکشن. ملتان، اٹک اور حافظ آباد میں 10 فلاور ملز سیل کر دی گئیں. ملک میں کورونا کے فعال کیسز کی تعداد میں دن بدن کمی. NCOC کے اعداد و شمار کے مطابق مصدقہ ایکٹیو کیسز تقریباً 9,000 رہ گئے. 2,78,000 سے زیادہ مریض صحتیاب ہو چکے ہیں. 24 گھنٹوں میں 9 افراد کا انتقال. مزید 450 افراد وائرس میں مبتلا. کورونا لاک ڈاؤن کے باعث 2 ماہ کے دوران 76% افراد نے کسی شادی کی تقریب میں شرکت نہیں کی. گیلپ سروے کے مطابق 24% افراد نے شرکت کا کہا. سب سے زیادہ شرکت کا رجحان 39% خیبر پختونخوا میں رہا. شرکت کرنے والوں میں سے 71% نے کہا کہ تقریب میں کسی SOPs پر عمل درآمد نہیں کیا گیا. ایڈیٹر ان چیف جنگ اور جیو گروپ میر شکیل الرحمان 165 روز سے قید میں. میر شکیل الرحمان کی گرفتاری روزنامہ جنگ، دی نیوز اور جیو TV بند کرنے کی کوششوں کے خلاف. مختلف شہروں میں احتجاج کا سلسلہ جاری. امریکی شہر کینوشا میں سیاہ فام شخص پر پولیس فائرنگ کے خلاف مظاہرے اور ہنگامہ آرائی جاری. گاڑیوں اور دکانوں کو آگ لگا دی گئی.
पुलिस पर भी पथराव। हजूम को मुंतशिर करने के लिए पुलिस ने रबर की गोलियां और आंसू गैस के शेल बरसाए। कर्फ्यू और नेशनल गार्ड भी मुजाहिरीन को काबू करने में नाकाम। 29 बरस के जेकब ब्लेक को पुलिस ने उसके बच्चों के सामने 7 गोलियां मारी, ताहम उसकी जान बच गई। इलेक्शन मुहिम, ट्रंप ने भी 1 करोड़ नौकरियों का नारा लगा दिया। दूसरी मुद्दत के लिए रिपब्लिकन के सदारती उम्मीदवार की नामजदगी कबूल कर ली। नई मुद्दत के अहदाफ भी जारी। पहले 10 माह में 10 मिलियन नौकरियां, 10 लाख नए छोटे कारोबार। कोरोना वैक्सीन की तैयारी इसी साल और अगले साल जिंदगी को मामूल पर वापस लाना शामिल। ट्रंप पॉलिसी में जंगों का खात्मा करके अमरीकी फौजियों को वतन वापस लाना, चीन पर इन्हिसार खत्म करना भी शामिल। गैर मुल्की सस्ती लेबर को अमरीकी मुलाजमीन पर तरजीह नहीं दी जाएगी। कोरोना वायरस दुनिया भर में 8,17,000 से ज्यादा जिंदगियां ले गया। अमेरिका में मरीजों की तादाद 59 लाख, ब्राजील में 36 लाख और भारत में 31 लाख से ऊपर चली गई। हांगकांग में कोरोना का सेहतियाब मरीज 4 माह बाद दोबारा वायरस में मुब्तला हो गया। सियोल में स्कूल बंद करके ऑनलाइन क्लासेस दोबारा शुरू। दुनिया भर में 2 करोड़ 38 लाख से ज्यादा अफराद में से 1 करोड़ 63 लाख से ज्यादा सेहतियाब। सिंध, कश्मीर, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और मशरकी बलूचिस्तान के कुछ हिस्सों में बारिश। मुल्क के ज्यादातर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहा। सबसे ज्यादा दर्जा हरारत नौकंडी में 43 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। गिलगित में 40, कोयटा और पेशावर में 38, इस्लामाबाद में 36, लाहौर में 35, कराची में 33, जम्मू और श्रीनगर में 32 और लेह में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 24 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। आलमी शोहरत याफ्ता स्प्रिंटर यूसेन बोल्ट का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। 8 बार के ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट ने तन्हाई इख्तियार कर ली। बोल्ट की सालगिरह में शिरकत करने वाले वेस्ट इंडीज के क्रिकेटर क्रिस गेल का कोरोना टेस्ट मंफी आया। साउथहैम्पटन टेस्ट में बारिश ने पाकिस्तान टीम का काम आसान कर दिया। फिर भी मैच बचाने के लिए कौमी बैट्समैन खेल के आखिरी सेशन में 42 ओवर्स बैटिंग करना होगी, जबकि इंग्लैंड को सीरीज 2-0 से अपने नाम करने के लिए बैटिंग करना होगी। फिर वही खौफ की दीवार, तज़ब्ज़ुब की फजा, फिर हुई आम वही अहले रिया की बातें। मेरी बस्ती से परे भी मेरे दुश्मन होंगे, पर यहाँ कब कोई अग़यार का लश्कर उतरा। आशना हाथ ही अक्सर मेरी जानिब लपके, मेरे सीने में मेरा अपना ही खंजर उतरा। इनकलाब के दाई, मुज़ाहमत का इस्तारा और ख्वाबों को लफ्जों का रूप देने वाले शायर अहमद फराज की 12वीं बरसी आज मनाई जा रही है। अहमद फराज का कलाम आज भी ताज़ा। तुम सुल्तान दुरानी की होने वाली बीवी हो। मैं दुनिया की तमाम आसाइशां तुम्हारे कदमों में रख देना चाहता हूँ। ये तुमने क्या किया नगीन? हारून की मोहब्बत पाकर मैं तुम्हारी झूठी और फरेबी मोहब्बत को भूल चुकी हूँ। नगीन, मैं हारून से मोहब्बत करती हूँ सुल्तान। देखिए प्रोड्यूसर अब्दुल्ला खातवानी और असद कुरैशी की 7 स्काई एंटरटेनमेंट की ड्रामा सीरियल दीवानगी की आखिरी केस, जो कल रात 8 बजे जियो टीवी पर नशर की जाएगी।